دل کا قبلہ اللہ بنا اور چہرے کا قبلہ بیت اللہ بنا تو تب تیری نماز مکمل ہوگی، تب تیرا ایمان مکمل ہوگا۔ اس وقت دل کا قبلہ اللہ نہیں ہے، وہ پیسہ ہے، پیسہ پیسہ ہے۔ دل کا قبلہ اللہ نہیں ہے، صرف کمائی ہے، صرف پیسہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ لا کے ذریعے سے کہتا ہے مجھے قبلہ بنا، دل مجھے دے۔ ابن آدم، اے آدم کی اولاد، انی لک محب فبحقی علیک کلی محبہ، میرے بندے میں تم سے پیار کرتا ہوں، تجھے میرے حق کی قسم، تو بھی مجھ سے پیار کرنا سیکھ۔